علیکم محترم ناظرین، السلام علیکم. ہم لے کے آئے ہیں آپ کے لیے بہت سے خوبصورت ڈسپلے جو آپ کو دکھائیں گے اس ویڈیو میں، اور جانیں گے ان کی کیا کیا تفصیلات ہیں، ان کی ریٹ اور تمام انفارمیشن آپ تک پہنچانے والے ہیں. تو چلتے ہیں ویڈیو کی طرف، اور ویڈیو لاسٹ تک دیکھیے. اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی اس چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں، اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ میں ضرور کیجیے گا. تھینکس فار واچنگ.